अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू माय चैनल फ्रेंड्स। आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे ड्रामा इश्क के मुर्शिद की दिलचस्प और दिल को छू लेने वाली कहानी की। ये एक ऐसी मोहब्बत की दास्तान है जिसमें इश्क, कुर्बानी, झूठ, सच्चाई और जज्बात सब कुछ शामिल है। तो आइए शुरू करते हैं कहानी के पहले हिस्से से। कहानी का आगाज होता है शाहमीर सिकंदर से, जो कई साल बरतानिया में तालीम हासिल करने के बाद वापस पाकिस्तान आता है। पाकिस्तान पहुंचते ही वो सबसे पहले अपनी मरहूम वालदा जुबैदा सिकंदर की कब्र पर जाता है। कब्रिस्तान से वापस आते हुए शाहमीर की मुलाकात एक सादा मिजाज सब्जी फरोश से होती है जिसका नाम फजल बख्श था, लेकिन उसे अंदाजा भी नहीं था कि मुस्तकबिल में यही शख्स उसकी जिंदगी का अहम हिस्सा बनने वाला है। इसी दौरान एक दिन शाहमीर एक पार्क में बैठा होता है कि अचानक उसे एक लड़की की आवाज सुनाई देती है। वो आवाज बच्चों को पढ़ाने वाली एक लड़की की थी। जो शाहमीर उस लड़की को देखता है तो पहले ही नजर में उसके हुस्न, सादगी और शख्सियत से मुतासिर हो जाता है। वो लड़की शिबरा थी। शाहमीर अपने घर वापस पहुंचता है जहां उसका इस्तकबाल उसके खानदान वाले करते हैं। शाहमीर एक इंतहाई बाअसर सियासी खानदान से ताल्लुक रखता था। उसके वालिद दाऊद सिकंदर मुल्क के ताकतवर सियासतदानों में शुमार होते थे। जुबैदा सिकंदर की वफात के बाद दाऊद ने पार्टी की क़यादत संभाल ली थी। अगरचे शाहमीर अपने वालिद की इज्जत करता था, लेकिन उसके दिल में उनके लिए कुछ नाराजगी भी मौजूद थी। नाराजगी की वजह फराह नामी वो औरत थी जो जुबैदा सिकंदर की तीमारदारी के लिए घर आई थी, लेकिन बाद में दाऊद के करीब हो गई। शाहमीर को हमेशा महसूस होता था कि उसकी माँ के बाद घर का माहौल बदल गया था। माह शामीर अपने दोस्त फराज की शादी में शिरकत करता है। शादी की तकरीब में अचानक उसकी नजर दोबारा उसी लड़की पर पड़ती है जिसे वो पार्क में देख चुका था। ये शिबरा थी। शामीर खुश हो जाता है और मौका निकाल कर उसके करीब पहुंच जाता है। शिबरा को कुछ खुले पैसों की जरूरत होती है तो शामीर उसकी मदद करता है। जब शिबरा उसे पूछती है कि वो कौन है तो शामीर अपनी असल शनाख्त छुपाकर खुद को तकरीब का इवेंट मैनेजर जाहिर करता है। शिबरा उसकी बात पर यकीन कर लेती है। शादी के बाद शामीर अपने दोस्त फराज और उसकी अहलिया मलिहा से शिबरा के बारे में पूछता है। मलिहा उसे बताती है कि शिबरा उसकी बेहतरीन दोस्त है। वो एक नहायत सादा, बावकार और असूल पसंद लड़की है। शिबरा को करप्शन से सख्त नफरत थी। वो हमेशा ईमानदार लोगों की इज्जत करती थी। दूसरी तरफ शिबरा अपने वालिद सुलेमान के बहुत करीब। सुलेमान एक सरकारी ऑफिसर थे। वो अपनी ईमानदारी और रसूल पसंदी की वजह से मशहूर थे। शिबरा का ख्वाब था कि वो CSS का इम्तहान पास करके एक बड़ी अफसर बने। शाहमीर जल्द ही ये जान लेता है कि अगर वो अपनी असल शनाख्त के साथ शिबरा के घर रिश्ता भेजेगा तो शायद उसे कभी कबूल ना किया जाएगा, क्योंकि सुलेमान और उनका खानदान दाऊद सिकंदर की सियासी जमात को करप्ट समझते थे। इसी वजह से शाहमीर एक खतरनाक मगर दिलचस्प मनसूबा बनाता है। वो फैसला करता है कि वो शिबरा के वालिद का दिल जीतेगा, लेकिन अपनी असल शनाख्त के साथ नहीं, बल्कि एक आम इंसान बनकर। अपने दोस्त फराज की मदद से वो जाली दस्तावेजात तैयार करवाता है और एक नई शनाख्त तैयार कर लेता है। अब शाहमीर सिकंदर नहीं बल्कि फजल बख्श बनने वाला था। वो असल फजल बख्श से मिलता है और उस जैसे कपड़े और अंदाज अपना लेता है। इसके बाद वो सुलेमान के दफ्तर में एक मामूली से क्लर्क की नौकरी हासिल करने पहुंच जाता है। दफ्तर में शाहमीर एक गरीब और मेहनती नौजवान की कहानी सुनाता है जो जिंदगी में आगे बढ़ने की कोशिश कर रहा है। सुलेमान उसकी सादगी और आजिजी से मुतासर हो जाता है और उसे नौकरी पर रख लेता है। दफ्तर में काम शुरू करने के बाद शाहमीर बहुत जल्द सब लाजमीन का पसंदीदा बन जाता है। वो हर एक साथ इज्जत और मोहब्बत से पेश आता है, जिसकी वजह से लोग उसे एक सादा और नेक दिल इंसान समझने लगते हैं। सुलेमान साहब भी उसकी मेहनत और हुलूस से काफी मुतासिर होते हैं। इसी दौरान शाहमीर की नजर एक ऐसे नौजवान पर पड़ती है जो रोजाना सुलेमान साहब के घर से उनके लिए दोपहर का खाना लेकर आता था। शाहमीर फौरन एक मंसूबा बनाता है और वो उस लड़के को कुछ रकम देता है और उसे चंद दिन आराम करने का मशवरा देता है। लड़का खुशी खुशी मान जाता है। अगले दिन जब सुलेमान साहब के लिए टिफिन नहीं आता तो शाहमीर खुद पेशकश करता है कि वो उनके घर से खाना लेकर आएगा। शुरू में सुलेमान साहब इनकार करते हैं, लेकिन बाद में मान जाते हैं। शाहमीर के लिए ये बेहतरीन मौका था क्योंकि अब वो शिबरा के घर जा सकता था। पहली बार जब वो टिफिन लेने शिबरा के घर पहुंचता है तो वो शिबरा मौजूद नहीं होती, सिर्फ उसकी वालदा मौजूद होती है। वो टिफिन लेकर वापस जाने लगता है कि अचानक शिबरा की वालदा की तबीयत खराब हो जाती है। वो बेहोश होकर गिर पड़ती हैं। शामीर फौरन उन्हें हॉस्पिटल ले जाता है और उनका इलाज करवाता है। कुछ देर बाद सुलेमान साहब, शिबरा और खानदान के दूसरे अफराद हॉस्पिटल पहुंच जाते हैं। जब शिबरा को मालूम होता है कि उसकी वालिदा को हॉस्पिटल लाना शख्स फजल बख्श है तो वो उसका शुक्रिया अदा करती है। शिबरा की वालिदा फजल बख्श की इंसानियत और मदद से
بہت متاثر ہوتی ہیں، اسے اپنے گھر کھانے پر مدعو کرتی ہیں۔ یہ دعوت شاہ میر کے لیے کسی خواب سے کم نہیں تھی۔ شام کو جب شاہ میر شبرا کے گھر جانے کی تیاری کر رہا تھا تو اس کے ڈیڈ داؤد سکندر اسے روک لیتے ہیں، اور داؤد چاہتے تھے کہ وہ ایک اہم سیاسی شخصیت ہارون بیگ کے گھر ڈنر پر جائے۔ مجبوراً شاہ میر کو وہاں جانا پڑتا ہے۔ ڈنر کے دوران ہارون بیگ کی بیٹی مہرین مسلسل شاہ میر پر توجہ دیتی رہتی ہے۔ مہرین کافی عرصے سے شاہ میر کو پسند کرتی تھی اور اسے شادی کرنا چاہتی تھی، لیکن شاہ میر صاف الفاظ میں اسے سمجھا دیتا ہے کہ وہ اسے صرف ایک دوست سمجھتا ہے۔ یہ بات مہرین کو پسند نہیں آتی، لیکن وہ خاموش رہتی ہے۔ دوسری طرف شبرا اور اس کا خاندان فضل بخش کا انتظار کر رہے ہوتے ہیں۔ کافی دیر بعد شاہ میر وہاں پہنچتا ہے اور دیر سے آنے کی معذرت کرتا ہے۔ کھانے کے دوران وہ ایک نئی جھوٹی کہانی سناتا ہے۔ وہ بتاتا ہے کہ وہ اس شہر میں بالکل اکیلا رہتا ہے، اس کا کوئی قریبی رشتہ دار نہیں، اور اس کے ماموں نے بھی اسے گھر سے نکال دیا ہے۔ یہ سن کر سلیمان صاحب اور ان کی اہلیہ کو اس پر ترس آ جاتا ہے۔ دونوں بہت سوچ بچار کے ساتھ فیصلہ کرتے ہیں کہ فضل بخش ان کے گھر کے گیسٹ روم میں رہ سکتا ہے۔ یہ سن کر شاہ میر دل ہی دل میں خوشی سے جھوم اٹھتا ہے، کیونکہ اب وہ ہر روز شبرا کے قریب رہ سکے گا۔ آہستہ آہستہ گھر کے تمام افراد فضل بخش سے مانوس ہونے لگتے ہیں۔ ادھر شبرا کی چھوٹی بہن سکنا کے رشتے کا مسئلہ بھی سنگین ہوتا جا رہا تھا۔ شبرا کی پھپھی نرگس مسلسل دباؤ ڈال رہی تھی کہ سلیمان صاحب اپنے بھانجے زہیب کو اچھی سرکاری نوکری دلوائیں، لیکن سلیمان خان اپنے اصولوں پر قائم تھے۔ وہ سفارش کے خلاف تھے اور چاہتے تھے کہ ہر شخص اپنی محنت سے آگے بڑھے۔ اسی وجہ سے نرگس ناراض ہو جاتی ہے اور سکنا اور زہیب کا رشتہ توڑنے کی دھمکی دے دیتی ہے۔ یہ بات سن کر پورا گھر پریشان ہو جاتا ہے، خاص طور پر سکنا۔ شاہ میر یہ سب دیکھ رہا ہوتا ہے۔ وہ جانتا تھا کہ اگر اس نے اس مسئلے کا حل کر دیا تو سلیمان صاحب اور اس کے خاندان کا اعتماد مزید حاصل کر لے گا، اسی لیے وہ خاموشی سے ایک نیا منصوبہ بناتا ہے، ایسا منصوبہ جو نہ صرف سکنا کی زندگی بدل دے گا بلکہ شبرا کے دل میں بھی اس کی عزت کو بڑھا دے گا۔ لیکن اس منصوبے کے لیے اسے ایک بار پھر اپنی طاقت، دولت اور اصل شناخت کا سہارا لینا پڑنے والا تھا۔ رشتے کی وجہ سے پورا گھر پریشان تھا۔ نرگس بیگم مسلسل دباؤ ڈال رہی تھی اور سلیمان صاحب اپنی ایمانداری اور اصولوں پر سمجھوتا کرنے کے لیے تیار نہیں تھے۔ شاہ میر جانتا تھا کہ اگر یہ مسئلہ حل نہ ہوا تو سکنا کی زندگی متاثر ہو سکتی ہے۔ ایک دن وہ سلیمان صاحب کو بتاتا ہے کہ ان کے گاؤں میں ایک بزرگ شخصیت مرشد سائیں رہتے ہیں، جن کی دعاؤں سے لوگوں کے مسائل حل ہو جاتے ہیں۔ وہ کہتا ہے کہ سکنا کی خوشی کے لیے وہ وہاں جا کر دعا کرنا چاہتا ہے۔ سلیمان صاحب پہلے تو اسے عجیب نظروں سے دیکھتے ہیں، لیکن پھر اجازت دے دیتے ہیں۔ اصل میں شاہ میر کا ارادہ کچھ اور تھا۔ گاؤں جانے کی بجائے وہ اسر و سوگ کا استعمال کرتا ہے، نرگس بیگم اور زہیب کو اپنے آدمیوں کے ذریعے ایک جگہ بلوا لیتا ہے۔ جب نرگس کو معلوم ہوتا ہے کہ اس کے سامنے موجود شخص شاہ میر سکندر ہے تو وہ گھبرا جاتی ہے۔ شاہ میر نہایت سنجیدگی سے اسے سمجھاتا ہے کہ سکنا اس کے لیے چھوٹی بہن جیسی ہے، اور اگر کسی نے اس کی خوشیوں میں رکاوٹ ڈالنے کی کوشش کی تو وہ خاموش نہیں رہے گا۔ نرگس بیگم اس بات سن کر خوف زدہ بھی ہوتی ہیں اور متاثر بھی۔ اگلے ہی دن وہ سلیمان صاحب کے گھر جاتی ہیں، اپنی سابقہ باتوں پر معذرت کرتی ہیں اور اعلان کرتی ہیں کہ سکنا اور زہیب کا رشتہ برقرار رہے گا۔ گھر کے تمام افراد خوش ہو جاتے ہیں۔ آہستہ آہستہ شبرا اور فضل بخش کے درمیان دوستی مضبوط ہونے لگتی ہے۔ شبرا اپنی تعلیم میں مسلسل کامیابی حاصل کر رہی تھی۔ ایک دن اسے سیاسیات میں شاندار کارکردگی کی وجہ سے ایک اہم ایوارڈ ملنے والا تھا۔ جب وہ تقریب میں شرکت کے لیے جا رہی ہوتی ہے تو راستے میں ایک زخمی شخص کو دیکھتی ہے۔ لوگوں سے معلوم ہوتا ہے کہ حادثہ ایک سرکاری گاڑی کی وجہ سے ہوا تھا، جس کا تعلق داؤد سکندر کے قافلے سے بتایا جا رہا تھا۔ یہ سن کر شبرا کو شدید غصہ آتا ہے۔ تقریب میں جب اسے ایوارڈ دیا جاتا ہے تو مہمان خصوصی داؤد سکندر ہوتے ہیں۔ شبرا سب کے سامنے ایوارڈ کے ساتھ دیا گیا چیخ پھاڑ کر دیتی ہے اور داؤد سکندر پر تنقید کرتی ہے۔ ہال میں موجود تمام لوگ حیران رہ جاتے ہیں۔ یہ خبر میڈیا تک پہنچ جاتی ہے اور چند ہی گھنٹوں میں پورے شہر میں پھیل جاتی ہے۔ داؤد سکندر اس بے عزتی کو برداشت نہیں کر پاتا اور اپنے اثر و سوگ کا استعمال کرتے ہوئے شبرا کے خلاف مقدمہ درج کروا دیتے ہیں۔ کچھ ہی دیر کے بعد شبرا کو گرفتار کر لیا جاتا ہے۔ یہ خبر جب شاہ میر تک پہنچتی ہے تو وہ شدید پریشان ہو جاتا ہے اور فوراً اپنے والد کے پاس جاتا ہے، انہیں مقدمہ واپسی لینے پر مجبور کرتا ہے۔ وہ سمجھاتا ہے کہ اگر یہ معاملہ زیادہ بڑھ گیا تو سیاسی طور پر نقصان ہو سکتا ہے۔ بلاخر داؤد مان جاتے ہیں اور شبرا کو رہا کر دیتے ہیں۔ شبرا کو معلوم نہیں تھا کہ اس کی رہائی کے پیچھے اصل کردار شاہ میر کا تھا۔ جب وہ گھر واپس آتی ہے تو فضل بخش اس کی حوصلہ افزائی کرتا ہے اور اسے یقین دلاتا ہے کہ سچائی آخرکار جیتتی ہے۔ شبرا اس کی باتوں سے متاثر ہوتی ہے۔ اب اس کے دل میں فضل بخش کے لیے صرف احترام نہیں بلکہ نرم جذبات بھی پیدا ہونے لگے تھے۔
उधर शामिर खुश था क्योंकि जिस लड़की से वो मोहब्बत करता था वो आहिस्ता आहिस्ता उसके करीब आ रही थी, लेकिन वो जानता था कि एक बहुत बड़ा राज अभी भी उसके ऊपर शिबरा के दरमियान खड़ा है। अगर एक दिन शिबरा को मालूम हो गया कि फजल बख्श दरअसल शामिर सिकंदर है तो शायद सब कुछ बिखर जाएगा, और वो दिन अब ज्यादा दूर नहीं था। वक्त गुजरता गया और शिबरा और फजल बख्श एक दूसरे के और करीब आते गए। एक दिन दोनों एक साथ बैठे गुफ्तगू कर रहे थे। शिबरा काफी देर से शामिर के रवैये का मुशाहिदा कर रही थी। आखिरकार वो मुस्कुराते हुए से पूछ लेती है, फजल बख्श क्या तुम मुझसे मोहब्बत करते हो? ये सवाल सुनकर शामिर चंद लम्हों के लिए खामोश हो जाता है। वो परसों से यही सुनना चाहता था। इसके बाद वो हल्की सी मुस्कुराहट के साथ अपने दिल की बात कह देता है। वो शिबरा को बताता है कि उससे बेहद मोहब्बत करता है। शिबरा भी शर्माते हुए अपने जज्बात का इतराफ कर लेती है, लेकिन किस्मत अभी इन दोनों का इम्तहान खत्म नहीं करना चाहती। कुछ दिन बाद शिबरा के लिए फरहाद नामी एक नौजवान का रिश्ता आता है। सुलेमान साहब को भी वो पसंद आता है। खबर सुनकर शामिर परेशान हो जाता है, तमाम शिबरा उसे यकीन दिलाती है कि वो अपने वालिद को समझाने की कोशिश करेगी और किसी और से शादी नहीं करेगी। ये सुनकर शामिर कुछ मुतमईन हो जाता है। इसी दौरान शामिर एक और मंसूबा बनाता है। वो सोचता है कि अगर सकना की शादी जल्द हो जाए तो घर वालों की तवज्जो कुछ अरसे के लिए दूसरी तरफ हो जाएगी और फिर वो शिबरा के रिश्ते की बात कर सकेगा। इस मकसद के लिए वो दोबारा नरगिस बेगम से राब्ता करता है। इस बार वो उन्हें शादी जल्द करने के लिए आमादा करता है और माली मदद भी फ्राहम करता है ताकि शादी की तैयारियां आसानी से मुकम्मल हो सकें। नरगिस बेगम खुशी खुशी मान जाती है। चंद ही दिनों में सकना और जुहेब की शादी की तारीख तय हो जाती है। घर में खुशियों का माहौल बन जाता है। शादी की खरीदारी के दौरान शीजा और फजल बख्श एक शॉपिंग मॉल जाते हैं। इत्तफाक से वहां महरीन भी मौजूद होती है। जैसे ही महरीन शामिर को देखती है वो चौंक जाती है। शामिर तो उसे बता कर गया था कि वो लंदन में है, लेकिन वो यहाँ शिबरा के साथ मौजूद था। शामिर फौरन एक दुकान में छुप जाता है ताकि महरीन उसे ना देख सके। लेकिन महरीन को शक हो जाता है वो उससे कुछ छुपा रहा है। इसी दौरान महरीन शिबरा से दोस्ती कर लेती है और शिबरा की तारीफ करती है। उसे बताती है कि वो उसकी बहादुरी से मुतासर हुई है। शिबरा सादा दिली से वो महरीन की बातों पर यकीन कर लेती है। महरीन आहिस्ता आहिस्ता शिबरा और उसके खानदान के बारे में मालूमात हासिल करने लगती है। दूसरी तरफ वो शामिर पर भी नजर रखना शुरू कर देती है। आखिरकार उसे मालूम हो जाता है कि शामिर एक आम क्लर्क नहीं बल्कि शिबरा से मोहब्बत करता है। वो इसके लिए दोहरी जिंदगी गुजार रहा है। ये जानकर महरीन के दिल में हसद और गुस्सा पैदा हो जाता है। वो फैसला कर लेती है कि अगर शामिर उसका नहीं हो सकता तो वो किसी का नहीं होगा। उधर सकना की शादी की तकरीबात शुरू हो जाती है। घर में खुशियों का समा होता है। शादी के दौरान फरहाद भी मौजूद होता है। जब शामिर फरहाद को शिबरा के करीब देखता है तो उसे हसद महसूस होता है। शिबरा उसकी खफियत समझ जाती है और उसे यकीन दिलाती है कि वो सिर्फ उसी से मोहब्बत करती है। शामिर के दिल को सुकून मिल जाता है, लेकिन उसी शादी में एक ऐसा वाकया पेश आता है जो सब कुछ बदल देता है। शादी की एक तकरीब के दौरान शामिर और शिबरा एक दूसरे से अपनी मोहब्बत के बारे में बात कर रहे होते हैं कि बदकिस्मती से सुलेमान साहब उनकी गुफ्तगू सुन लेते हैं। वो हैरान और गुस्से में आ जाते हैं। उनके लिए फजल बख्श एक सादा, ईमानदार और काबिल एतमाद नौजवान था, लेकिन अब उन्हें लगता था कि उसने उनके एतमाद का गलत फायदा उठाया है। गुस्से में आकर वो शामिर को एक जोरदार थप्पड़ मारते हैं। पूरा माहौल खामोश हो जाता है। सुलेमान साहब उसे फौरन घर छोड़ने का हुक्म देते हैं। शामिर खामोशी से वहां से चला जाता है। शिबरा की आंखों में आंसू आ जाते हैं। वो जानती थी कि उसके वालिद नाराज है, लेकिन वो ये भी जानती थी कि वो शामिर से मोहब्बत करती है। उस रात कोई भी सुकून से नहीं सो पाता, लेकिन अभी उससे सबसे बड़ा तूफान आना बाकी था, क्योंकि अब वक्त आ चुका था कि शामिर अपनी असल शनाख्त शिबरा के सामने जाहिर करे। ये सच दोनों की जिंदगी हमेशा के लिए बदलने वाला था। घर से निकलने के बाद शामिर पूरी रात बेचैन रहता है। दूसरी तरफ शिबरा भी शदीद परेशान होती है। वो बार बार यही सोचती है कि आखिर उसके वालिद ने इतना सख्त रद्द अमल क्यों दिया। अगले दिन शिबरा शामिर को फोन करती है। शामिर उसे एक जगह मिलने के लिए कहता है। जब शिबरा वहां पहुंचती है तो शामिर उसे एक कब्रिस्तान ले जाता है। शिबरा हैरान हो जाती है, वो उसे यहाँ क्यों लाया है। चंद कदम चलने के बाद दोनों एक कब्र के सामने रुक जाते हैं। कब्र पर लिखा होता है जुबैदा सिकंदर। ये नाम देकर शिबरा हैरान रह जाती है। वो फौरन शामिर से पूछती है तो इसे यहाँ क्यों लाया गया है। और अब शामिर फैसला कर लेता है कि मजीद झूठ नहीं बोलेगा। वो गहरा सांस लेता है
اور اپنی پوری حقیقت شبرا کے سامنے بیان کر دیتا ہے۔ وہ بتاتا ہے کہ اس کا اصل نام فضل بخش نہیں بلکہ شاہمیر سکندر ہے۔ وہ داؤد سکندر کا بیٹا ہے، وہی داؤد سکندر جنہیں شبرا اور اس کا خاندان ایک کرپٹ سیاستدان سمجھتا تھا۔ شاہمیر شبرا کو بتاتا ہے کہ اگر وہ اپنی اصل شناخت کے ساتھ اس کے گھر جاتا تو شاید سلیمان صاحب کبھی بھی اسے قبول نہ کرتے، اسی لیے اس نے فضل بخش کا روپ اختیار کیا تاکہ وہ اس کے خاندان کا اعتماد حاصل کر سکے۔ شبرا یہ سچ سن کر بالکل ٹوٹ جاتی ہے، اگرچہ وہ جانتی تھی کہ شاہمیر اسے سچی محبت کرتا ہے، لیکن اس کے دل میں دھوکے کا احساس بہت گہرا تھا۔ وہ وہاں سے چلی جاتی ہے اور گھر پہنچ کر بہت روتی ہے۔ آہستہ آہستہ شبرا کا غصہ کم ہونے لگتا ہے، لیکن اس کے دل کا زخم ابھی باقی تھا۔ دوسری طرف شاہمیر بھی مسلسل پریشان رہتا ہے۔ وہ جانتا تھا کہ اگر شبرا نے اسے معاف نہ کیا تو اس کی ساری زندگی ختم ہو جائے گی۔ اسی دوران ایک نئی سازش شروع ہو جاتی ہے۔ داؤد سکندر اور مہرین دونوں اس رشتے کے خلاف تھے۔ اس مقصد کے لیے ایک دن سلیمان صاحب کو ایک اہم کام کے بہانے داؤد سکندر کے گھر بلایا جاتا ہے۔ سلیمان صاحب مجبوری میں وہاں پہنچ جاتے ہیں۔ گھر کے اندر داخل ہوتے ہی ان کی نظر ایک تصویر پر پڑتی ہے۔ یہ تصویر فضل بخش کی تھی، لیکن اس تصویر کے نیچے نام لکھا ہوا تھا شاہمیر سکندر۔ یہ دیکھ کر سلیمان صاحب کے قدموں تلے زمین نکل جاتی ہے۔ انہیں یقین ہو جاتا ہے کہ فضل بخش اور شاہمیر ایک ہی شخص ہیں۔ اب داؤد سکندر خود سلیمان صاحب کے سامنے آتے ہیں۔ داؤد کہتے ہیں کہ ایک عام سرکاری آفیسر کی بیٹی کبھی ان کے خاندان کا حصہ نہیں بن سکتی۔ یہ الفاظ سلیمان صاحب کے دل پر تیر کی طرح لگتے ہیں۔ گھر واپس آ کر وہ خاموش ہو جاتے ہیں۔ کچھ دن بعد وہ شاہمیر ہمت کر کے دوبارہ شبرا سے ملنے جاتا ہے۔ وہ اسے معافی مانگتا ہے۔ وہ اعتراف کرتا ہے کہ اس نے جھوٹ بولا، لیکن اس کی محبت کبھی جھوٹی نہیں تھی۔ اسی دوران مہرین ایک خطرناک قدم اٹھاتی ہے۔ سلیمان صاحب کو اغوا کروا لیتی ہے اور ان سے اکیلے میں ملاقات کرتی ہے۔ مہرین نہیں بتاتی کہ وہ شاہمیر سے بے انتہا محبت کرتی ہے۔ اگر شاہمیر اور شبرا کی شادی ہوئی تو وہ شبرا کو نقصان پہنچا سکتی ہے۔ سلیمان صاحب یہ سن کر خوف زدہ ہو جاتے ہیں۔ وہ جانتے تھے کہ طاقتور لوگ اپنی ضد میں کسی بھی حد تک جا سکتے ہیں۔ اس خوف کی وجہ سے جب شاہمیر کے گھر والے باقاعدہ رشتہ لے کر آتے ہیں تو سلیمان صاحب صاف انکار کر دیتے ہیں۔ یہ فیصلہ سن کر شاہمیر اور شبرا دونوں ٹوٹ جاتے ہیں۔ شبرا اپنے والد سے بے حد محبت کرتی تھی، اس لیے وہ ان کے خلاف جا کر شادی کرنے کا سوچ بھی نہیں سکتی تھی۔ چنانچہ وہ شاہمیر سے دوری اختیار کرنے کا فیصلہ کر لیتی ہیں۔ یہ دن دونوں کے لیے انتہائی تکلیف دہ تھا۔ وقت گزرتا گیا، سلیمان صاحب نے محسوس کیا کہ شبرا پہلے جیسی خوش نہیں رہی۔ اس کی ہنسی ختم ہو چکی ہے اور اس کی آنکھوں میں ہمیشہ اداسی نظر آتی۔ تب انہیں احساس ہوا کہ شبرا واقعی شاہمیر سے محبت کرتی ہے۔ انہوں نے یہ بھی سمجھ لیا اگر یہ دونوں الگ رہے تو شاید کبھی خوش نہ رہ سکیں گے۔ آخرکار سلیمان صاحب اپنا فیصلہ بدل لیتے ہیں۔ وہ داؤد سکندر سے ملتے ہیں اور انہیں بتاتے ہیں کہ وہ اس رشتے کے لیے تیار ہیں۔ اگرچہ داؤد اس فیصلے سے خوش نہیں تھا، لیکن اب حالات اس کے ہاتھ سے نکل چکے تھے۔ چند دن بعد دونوں خاندانوں کی رضامندی سے شاہمیر اور شبرا کی شادی طے ہو جاتی ہے۔ یہ خبر سن کر دونوں کی خوشی کی انتہا نہیں رہی۔ شاہمیر اور شبرا شادی کے بندھن میں بن جاتے ہیں۔ ان کے خاندان والے بھی اس خوشی میں شریک ہوتے ہیں۔ کچھ عرصے بعد داؤد سکندر کی طبیعت خراب ہونے لگتی ہے۔ ڈاکٹر انہیں مشورہ دیتے ہیں کہ وہ سیاسی دباؤ اور تناؤ سے دور رہیں۔ یہ سن کر شاہمیر ایک بڑا فیصلہ کرتا ہے۔ وہ اعلان کرتا ہے کہ اب پارٹی کی ذمہ داری وہ خود سنبھالے گا۔ شبرا کو یہ فیصلہ زیادہ پسند نہیں آتا، لیکن وہ شاہمیر کے فیصلے کا احترام کرتی ہے۔ شاہمیر بھی شبرا کے خوابوں کو کبھی نہیں بھولتا۔ وہ جانتا تھا کہ شبرا ہمیشہ سے CSS افسر بننا چاہتی تھی، اسی لیے ایک دن وہ اس کے لیے CSS امتحان کا فارم لے آتا ہے۔ یہ دیکھ کر شبرا بے حد خوش ہو جاتی ہے۔ دوسری طرف شاہمیر سلیمان صاحب کی ایمانداری سے متاثر ہو کر انہیں اس محکمے کا ایک اعلیٰ عہدے پر ترقی دلوا دیتا ہے۔ وہ واضح کرتا ہے کہ ترقی کسی رشتے کی وجہ سے نہیں بلکہ ان کی قابلیت اور دیانتداری کی وجہ سے ملی ہے۔ لیکن خوشیوں کے یہ دن زیادہ دیر قائم نہیں رہتے۔ شاہمیر کے سیاسی میدان میں آنے کے بعد دشمنوں کی تعداد بھی بڑھنے لگتی ہے۔ ایک دن شبرا پر قاتلانہ حملہ ہوتا ہے۔ خوش قسمتی سے شاہمیر بر وقت پہنچ جاتا ہے اور اسے بچا لیتا ہے۔ اس واقعے کے بعد پورا خاندان خوف میں مبتلا ہو جاتا ہے۔ داؤد سکندر کو یقین ہوتا ہے کہ اس حملے کے پیچھے ہارون بیگ کا ہاتھ ہے۔ ادھر مہرین نے اپنی غلطیوں کا اعتراف کرنے لگتی ہے۔ آہستہ آہستہ کئی راز سامنے آنے لگتے ہیں اور یہ واضح ہو جاتا ہے کہ شبرا کو نقصان پہنچانے کی متعدد سازشوں کے پیچھے سیاسی دشمن کار فرما۔ اس کے باوجود شاہمیر اور شبرا ایک دوسرے کا ساتھ نہیں چھوڑتے۔ وہ ہر مشکل کا مقابلہ مل کر کرتے ہیں۔ آخرکار ان کی محبت تمام آزمائشوں، غلط فہمی اور جھوٹ
سازشوں اور دشمنوں پر غالب آ جاتی ہے۔ ایک عام سی پہلی ملاقات سے شروع ہونے والی یہ محبت آخرکار ایک مضبوط رشتے میں بدل جاتی ہے، اور یوں عشق مرشد کی یہ خوبصورت داستان ہمیں یہ سکھاتی ہے کہ سچی محبت صرف دل جیتنے کا نام نہیں، بلکہ اعتماد، قربانی اور ہر مشکل وقت میں ایک دوسرے کا ساتھ دینے کا نام۔ امید ہے یہ ویڈیو آپ کو بہت اچھی لگی ہوگی۔ اگر آپ کو اچھی لگی ہے تو میرے چینل کو سبسکرائب کریں، ویڈیو کو لائک کریں اور بیل آئیکن کو ضرور پریس کریں تاکہ نیکسٹ آنے والی ویڈیو فوراً آپ تک پہنچ سکے۔ مجھے دیجیے اجازت اگلی ویڈیو کے لیے۔ اللہ حافظ۔